अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो नावल मैं शुरू करने जा रही हूँ उसका नाम है हम तुम्हारे हैं सनम, और ये पेश किया जा रहा है मोहम्मद तारिक की फरमाइश पर। नावल शुरू करने से पहले मेरी आप सब से रिक्वेस्ट है, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश किया करें। चलिए चलते हैं अब नावल की तरफ। नावल हम तुम्हारे हैं सनम, राइटर मिसबाह खालिद। नहीं, ऐसा तो मैंने कभी नहीं सोचा था। क्या कहूँगी घर वालों को, उन्होंने कितना मना किया था, मुझे नहीं माननी। मैंने अपनी ज़िद पर अड़ी रही। मैं क्या करूँ, अब कैसे निकलूँ इस मुसीबत से। वो अपने बिखरे बाल हाथों की मुट्ठियों में दबोचे जैसे खुद को सज़ा दे रही थी। कीमती मोती उसकी आंखों से मुसलसल गिर रहे थे। खाना खा लो। कमरे का दरवाज़ा वाह हुआ था। 50 साला बावकार औरत उसके सामने खाना लिए खड़ी थी। नहीं खाना मुझे कुछ, जाने दो मुझे प्लीज़। आप लोग समझते क्यों नहीं, कुछ नहीं किया मैंने, मैं बेकसूर हूँ। वो हज़ियानी अंदाज में चीखी थी, मगर उस औरत पर कोई असर नहीं हुआ था। देखो उस्तानी, आखिरी बार कह रही हूँ, खामोशी से हमारा फ़ैसला कबूल कर लो, नहीं तो जान से जाओगी। तुम इस गाँव की नहीं, शुक्र करो। अगर इस गाँव की होती तो गैरत के नाम पर कब की कत्ल हो चुकी होती। शहरी लड़कियों, इसलिए तुम्हारी जान बख्शी है। अगर हम तुम्हें मार देते तो कल को तुम्हारे वली वारिस हमारे गांव आकर तुम्हारे बारे में पूछ गिछ करते, हमारे गांव का नाम खराब होता। बस इसी वजह से तुम पर रहम किया गया है, समझी। अब तुम्हें सारी ज़िंदगी यही रहना है। शाम तक का वक्त है तुम्हारे पास, खुद को तैयार कर लो, जल्दी तुम्हारे माँ बाप को भी खबर कर देंगे। खाना रखा है, खा लेना। वो औरत बेलचक अंदाज में कहती कमरे से बाहर निकल गई थी। तुम लोग मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, जाने दो मुझे सालमो, मैंने कोई गुनाह नहीं किया। एक बार फिर उसकी चीखें अरूज पर थीं, मगर वहाँ उस पर कान धरने वाला कोई नहीं था। अम्मी अब्बू जाने दे मुझे, मैं उकता चुकी हूँ इस ज़िंदगी से, मुझे कुछ दिन अपनी मर्ज़ी से जीने दे प्लीज़। बेटा ऐसे कैसे जाने दें, तुम हमारी अकलौती बेटी हो, कैसे खुद से इतनी दूर भेज दें। तो आप लोग मेरी शादी के बाद भी खुद से दूर नहीं करेंगे। बेटा वो अलग बात है, और जो तुम कह रही हो वो अलग बात है। तुम एक अनजान जगह जाकर वहाँ तन्हा रहने की बात कर रही हो, जगह भी ऐसी कि एक गाँव जहाँ ना सहूलतें हैं ना कोई हमारा अपना, कैसे गुजारा करोगी वहाँ। सहूलतों की मुझे कभी कोई चाह नहीं रही। मैं सादा तबीयत की मालिक हूँ, जो मिल जाए उस पर खुश रहती हूँ, जो ना मिले उस पर सब्र कर लेती हूँ। जहाँ तक अपनों की बात है तो मुझे नहीं रहना दोहरी शख्सियत वाले अपनों में। एक पल को उसके माँ बाप खामोश हो गए थे। वो सही तो कह रही थी, सहूलतों को उसको कभी चाह नहीं रही, कभी किसी बात की जिद नहीं की, और अपनों ने उसे कौन सा सुख दिया था। मुंह पर तो उसके सुकड़पन को सराहते, पीछे से उसकी ज़ात का मजाक बनाते। रोशन मेरी बच्ची, समझने की कोशिश करो, गांव की ज़िंदगी हमारी शहरी ज़िंदगी से बहुत मुख्तलिफ है। वहाँ ना बिजली होती है, ना गैस, ना पानी, सब खुद करना पड़ता है। लालटेन या दिए जलाकर घर रोशन होते हैं, वहाँ लकड़ियों पर खाना बनाना पड़ता है, पानी कुएं से भर कर लाना पड़ता है। कैसे रहोगी वहाँ। अम्मी मैं ऐसी ही तो ज़िंदगी चाहती हूँ, इस दुनिया के शोर हंगामों से कुछ वक्त के लिए दूर रहना चाहती हूँ, कुछ वक्त कुदरत के करीब रहकर सुकून हासिल करना चाहती हूँ, जो शहर की भागती दौड़ती ज़िंदगी में बिल्कुल मैसर नहीं मुझे। कैसा सुकून चाहती हो तुम आखिर। लड़कियों का सुकून उनके अपनों में होता है, उनके साथ में होता है। तुम हमसे दूर जाकर कौन सी तस्कीन हासिल करना चाहती हो। रोशन के वालिद साहब इंतहाई पर हम नज़र आ रहे थे, लेकिन बेटी भी अपने पैसे से पीछे हटने को राज़ी नहीं थी। अबू मैं ऑनलाइन जॉब के लिए अप्लाई किया था, और कश्मीर के एक गाँव में स्कूल टीचर की जॉब मिल चुकी है। 1 हफ्ते बाद मुझे वहाँ हाज़िरी लगवानी है। वाह भाई, जब सारा इंतज़ाम कर चुकी हो तो हमसे इजाज़त लेने क्यों आ गई थी, जाते वक्त ही हमें बता देती। अम्मी अब्बू प्लीज़, ज़िंदगी में पहली बार आप लोगों से कुछ मांग रही हूँ, हमेशा आप लोगों की मर्ज़ी से ही मैंने अपनी ज़िंदगी गुजारी है, सिर्फ एक मरतबा मुझे अपनी मर्ज़ी से जीने की इजाज़त दे दें। वो आंखों में आंसू लिए अपने माँ बाप को उम्मीद भरी नज़रों से देख रही थी। वो दोनों तजब्जुब का शिकार थे। बेटी ने ज़िंदगी में पहली बार कोई ख्वाहिश की थी, वो कैसे रद्द कर देते। अच्छा ठीक है, हम तुम्हारे ससुराल वालों से बात करते हैं, अगर वो मान के तो ठीक है, वरना तुम कभी दोबारा इस तरह की कोई ख्वाहिश नहीं करोगी। मगर अब्बू। बस रोशन, बात ख़त्म, जाओ अपने कमरे में। आफाक साहब के कहने पर वह खामोशी से अपने कमरे में चली गई थी। सारी रात उसकी बेचैनी में गुजरी। अगले दिन उसे खुशी की नवीद मिली। उसके ससुराल वालों ने इजाज़त दे दी थी, लेकिन उसे ये भी बावर करवा दिया था कि जब भी वो शादी का कहेंगे वो बिना कुछ कहे वापस आ जाएगी। वो इसी में खुश हो गई थी। रोशन आरा अपने माँ की अकलौती बेटी थी। उससे छोटे उसके 2 भाई थे जो बिल्कुल भी उसके काबू में नहीं आते थे।
रोशन आरा 24 साल की खूबसूरत लड़की थी। रंग साफ, स्याह आंखें, कंधों से नीचे आते घुंघराले बाल, खड़ी नाक, गुलाबी होंठ, फूले फूले गाल, दरमियाना कद, सेहतमंद वजूद। वो बिलाशुबा खूबसूरत थी मगर सबकी नज़र में मोटी थी। कुछ माह कबल ही उसका बीए का नतीजा आया था। उसने आगे पढ़ने की ख्वाहिश जाहिर की लेकिन इजाज़त न मिली। यूनिवर्सिटी घर से काफ़ी दूर थी और वहाँ की फ़ीस आफाक साहब अफोर्ड नहीं कर सकते थे। वो आम से सरकारी मुलाजिम थे। उनकी तनख्वाह से उनका घर अच्छा चल जाता था। उनके लिए यही बहुत था। वो माँ बाप की मजबूरी का ख्याल करते हुए खामोश हो गई थी। घर में बच्चों को ट्यूशन पढ़ाकर अपना वक्त गुजारती। उससे छोटे उसके 2 भाई थे। 16 साला अजान 10वीं जमात का तालिब इल्म था, जबकि 20 साला रहमान यूनिवर्सिटी के पहले साल में था। दोनों ही पढ़ने के चोर थे। सारी सारी रात मोबाइल चलाना और दिन चढ़े तक सोना उनका बेहतरीन मशगला था। उठते तो राजाओं की तरह हुक्म चलाने लगते। रोशन आरा को उन्हीं बातों से सख्त चिढ़ थी। अक्सर उसके भाइयों की वजह से उसकी डांट पड़ जाती थी, क्योंकि उसके भाई रोशन आरा से तो अपने सारे काम करवा लेते लेकिन उसका कभी कहा ना मानते। वो भी गुस्से में आकर उनका काम ना करती तो उसकी वालदा उसी को सुनाने लग जाती। छोटे भाई हैं, उनके काम तुम और मैं नहीं करेंगे तो कौन करेगा? और तुम लड़की सा तो ये काम चोरी तुम्हें जेब नहीं देती। ससुराल में जाकर ये ढंग करोगी तो जूते पड़ेंगे। मेरे पास कोई आया तो साफ कह दूंगी जो दिल चाहे करो, मगर अपने घर में ही रखो इसे। मगर अम्मी, ये भी तो मेरा कोई काम नहीं करते, वो नहीं नज़र आता आपको? रोशन आरा शिकवा कुना नज़रों से माँ को देखती तो वो 1-2 बेटों को सुना देती लेकिन उनको कोई असर ना होता। रोशन आरा सारा दिन माँ के साथ लगी रहती मगर ज़रा सी गलती पर उसे ऐसे बातें सुनाई जाती जैसे वो सदा की कामचोर और फोड़ है। कभी कभी तो आफाक साहब भी गुस्से में कह दिया करते थे, तो पैदा होते ही मर जाती तो अच्छा होता। उसका दिल कट कर रह जाता। तन्हाई में खूब आंसू बहाती। कोई बहन थी नहीं जिससे अपना दुख कह कर दिल हल्का कर लेती। रातों को अल्लाह से शिकवे शिकायत करके सो जाती। सुबह फिर से हशाश प्रशाश नज़र आती। उसके माँ बाप उससे मोहब्बत भी बहुत करते थे। घर में किसी की सालगिरह मनाई नहीं जाती थी लेकिन उसके सालगिरह वाले दिन उसके वालिद केक लाकर घर में ही उसकी सालगिरह मनाते। मगर गुस्से में वो ऐसी बातें कह जाती थी कि वो बातें रोशन आरा के दिलो दिमाग में प्योस्त हो जाती। बस ऐसी ही थी उसकी ज़िंदगी। सारा दिन घर में रहना, काम करना, बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना, रात को मोबाइल पर नॉवल पढ़कर या कोई मूवी देखकर सो जाना। ड्रामों का उसको बिल्कुल शौक़ नहीं था। सैरो तफरी का बड़ा शौक़ था उसको, मगर कोई लेकर नहीं जाता था। आफाक साहब सुबह के गए रात को आते। छुट्टी वाले दिन भी आराम ही करते। माँ को घर के कामों से फुर्सत न मिलती। हाँ, कभी रिश्तेदारों में दावत होती, वहाँ ज़रूर जाते, लेकिन वहाँ जाकर भी उसका दिल जलता। उसकी पतली दुबली कज़नें रेडीमेड स्टाइलिश सूट पहनकर घूमती फिरती, जबकि वो अपना सेहतमंद जिस्म और उस पर पहने घर के सिले कढ़ाईदार कपड़े देकर एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाती। उस पर सोने पर सुहागा 1-2 औरतें भी उसे टोक जाती। कितनी मोटी हो रही है, वज़न कम कर ले, दुल्हन बनकर अच्छी नहीं लगेगी। वो अफसरदगी से अपनी जगह पर बैठी रहती। वो बहुत मोटी नहीं थी, बस उसका जिस्म भरा भरा था। वो एक सेहतमंद और पुरकशिश लड़की थी, लेकिन आजकल हड्डियों के ढांचे जैसी लड़कियों को खूबसूरत और दुबला समझा जाता है। सद अफसोस। वो बस में खिड़की की तरफ बैठी थी। उसके पहलू में आफाक साहब बैठे थे जो उसे छोड़ने जा रहे थे। घर से माँ की ढेरों नसीहतें और दुआओं के असर में वो निकली थी। भाइयों ने भी सफ़र के लिए उसके हाथ में चीज़ों की थैली थमा दी थी, जिसमें सारी उसकी पसंदीदा चीज़ें थी जो वो उसके मंगवाने पर कभी भी उसे ला कर नहीं देते थे। दोनों ने उसे ख्याल रखने की हदायत देते मुस्कुराते हुए रुखसत किया था। वो सब सोचती मुस्कुराती भी रास्ते में गुजरने वाले मनाजिर को आंखों में बसा रही थी। ठंडी हवा उसके मुस्कुराते चेहरे को बोसा देकर उसकी नज़रें उतार रही थी। वो खूबसूरत थी, लेकिन सेहतमंद जिसामत की वजह से मार खा जाती। थका देने वाले सफ़र के बाद सुबह शादी के वक्त बस अपनी मंजिल मकसूद को पहुंच चुकी थी। वो वालिद के हमरा बस से उतरी। वहाँ उस वक्त धुंध का राज था। हड्डियों तक को जमा देने वाली सर्द हवाओं ने उनका इस्तकबाल किया। अपने गिर्द लिपटी गर्म चादर से खुद को मुकम्मल ढांप लिया था। अब सिर्फ उसकी 2 से आंखें ही नज़र आ रही थी। सुने, क्या आप उस्तानी जी हैं जो शहर से आने वाली थी? अभी वो दोनों किसी सवारी की तलाश में नज़रें दौड़ा रहे थे कि एक आदमी उनके पास चला आया। जी हाँ, मैं ही हूँ। आप कौन? जी, मैं अकबर हूँ। मुझे हमारे गाँव के सरदार सलाउद्दीन ने यहाँ भेजा है आपको लाने के लिए। वो अदब से सर झुकाए बोला। ठीक है, फिर चलो भाई। आफाक साहब की इजाज़त मिलने पर उसने उनका सामान उठाकर जीप में रखा, उन्हें साथ लिए गांव की तरफ रवाना हो गया। गांव में दाखिल होने के लिए एक लकड़ी का मगर मजबूत पुल बना हुआ था। पुल के नीचे पानी का झरना बह रहा था। रोशन ने फ़ौरन मोबाइल निकाला और तस्वीरें खींचनी शुरू कर दी।
उसे तस्वीरों का इतना शौक नहीं था क्योंकि उसके बकौल उसकी तस्वीर अच्छी नहीं आती। अभी भी वो अपनी नहीं बल्कि पुल के नीचे बहते झरने की तस्वीरें बना रही थी। जीप गांव के कच्चे पक्के रास्ते पर हचकोले लेती मंजिल की तरफ रवा दवा थी। झटके खा खा कर आफाक साहब के जिस्म में दर्द हो गया था, जबकि रोशन को ये सवारी बड़ा लुत्फ दे रही थी। उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो झूला झूल रही हो। आधे घंटे की मुसाफत के बाद जीप एक लकड़ी के छोटे से घर के सामने रुकी। उस्तानी जी, ये घर शहर से आने वाले उस्तादों के लिए है। आज से आप यहीं रहेंगी। ये रही चाबी। अभी आप आराम करें। हमारे सरदार का हुक्म है कि आज का खाना उनकी तरफ से होगा, तो मैं दोपहर तक आप लोगों को लेने आऊँगा। अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है तो बता दें। वो सर झुकाकर इंतहाई मुअज़्ज़ब अंदाज में बोला, नहीं शुक्रिया आपका, हमें कुछ नहीं चाहिए। जी बेहतर। आफाक साहब का जवाब सुनकर अकबर मुस्कुराता वहाँ से चला गया। घर का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुए। वो छोटा मगर साफ़ सुथरा घर था। एक छोटा सा सेन था जिसकी ज़मीन हमवार थी और वहाँ एक चारपाई रखी थी। दाएं जानिब ईंटों से बना बावर्ची खाना था, उसका दरवाज़ा लकड़ी का बना था। बाएं तरफ गुसल खाना था। गुसल खाने के बाहर बड़ा सा पानी से भरा ड्रम रखा था। दरमियान में एक कमरा था जो ना बहुत बड़ा था ना बहुत छोटा। वहाँ लकड़ी की एक अलमारी थी, एक मेज़, एक कुर्सी, छोटा सा सिंगारदान और सोने के लिए एक अदद नसैरी थी जिस पर सिर्फ एक बंदा सो सकता था। पूरे घर का मुआयना करने के बाद वो लोग आराम की गर्ज से लेट गए। आफाक साहब कमरे में लेट के, रोशन बाहर चारपाई पर लेट गई। दोनों सफ़र के थके थे। कुछ देर करवटें लेने के बाद दोनों ही नींद की वादियों में खो गए। दोपहर का वक्त हो चला था। पहाड़ी इलाके की वजह से अभी सुबह ही मालूम हो रही थी। हाँ, सुबह के मामले में ठंड कम थी। वो दोनों जीप में सवार अकबर के हमरा सरदार सलाउद्दीन की कोठी जा रहे थे। कुछ देर के बाद जीप झटके से रुकी। अकबर के कहने पर दोनों जीप से नीचे उतरे। दो पहाड़ों के दरमियान बनी कोठी देखकर उन्हें खुशगवार हैरत हुई। दरवाजे पर दो असले बरदार आदमी खड़े थे। अंदर आ जाए उस्तानी जी। अकबर उन दोनों को कोठी के अंदर ले गया। अंदर दाखिल होती उसे वहाँ का मंजर देखकर दिली खुशी हुई। कच्ची ज़मीन पर छोटी घास उगी थी। एक कोने में कितार से दरख्त लगे थे, कुछ फूलों के थे तो कुछ फलों के। वो जगह किसी बाग से कम नहीं लग रही थी। थोड़ा आगे चलकर 3 लकड़ी की सीढ़ियाँ थी। उसे अबूर करके एक बड़ा सा लकड़ी का दरवाज़ा था जिसको धकेल कर वो लोग कोठी में दाखिल हुए। आप लोग बैठे, मैं सरदार को आपकी आमद की खबर देकर आता हूँ। अकबर उन्हें बैठने का कहकर एक कमरे में चला गया। वो दोनों वहाँ रखे सोफे पर बैठ गए। सरदार आ रहे हैं, आप लोग इंतज़ार फरमाएं। अकबर उनको इत्तला करके घर से बाहर निकल गया। कुछ देर बाद एक 55 साला शख्स मुकम्मल सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस, पाँव में खेड़ियाँ पहने बाल हॉल में दाखिल हुआ। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। रोशन और आफाक साहब ने एक ज़ुबान जवाब दिया। तो आप हैं? नहीं उस्तानी जी। जी मैं ही हूँ। ये मेरे वालिद हैं आफाक जब्बार। सामने बैठे बारोब शख्सियत के मालिक सरदार के सामने रोशन आरा खुद को पूरे एतमाद दिखाने की कोशिश कर रही थी। सफ़र में कोई मुश्किल तो पेश नहीं आई? नहीं जी। आपने अपना तारुफ नहीं करवाया, रोशन ने सवाल किया। मैं सरदार सलाउद्दीन हूँ, इस गांव का सरदार। यहाँ मेरी हुकूमत और यहाँ मेरा कानून ही चलता है। सलाउद्दीन रोबदार अंदाज में बोले। सरदार, अगर आपको बुरा न लगे तो मैं कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ। आफाक साहब ज़िंदगी में पहली मरतबा किसी के सामने हिचकिचाए थे। जी जी बोलिए। रोशन मेरी इकलौती बेटी है। मैं इतनी दूर इसको यहाँ भेजने के हक़ में नहीं था, लेकिन बेटी की ज़िद के आगे मुझे हार माननी पड़ी। मैं इसे यहाँ ले तो आया हूँ मगर इसको तन्हा छोड़कर जाने का दिल नहीं मान रहा। जाना भी ज़रूरी है। आपसे बस ये गुजारिश है कि मेरी बेटी का ख्याल रखिएगा। अरे अब कैसी बातें करते हैं, बेटियां तो सांझी होती हैं। आप फिक्र रहें, आपकी बेटी यहाँ महफूज है। मैं खुद भी खबरगिरी करता रहूँगा। मैं तो स्कूल के लिए कोई मर्द उस्तादी तलाश कर रहा था मगर यहाँ इतनी दूर आने को कोई राज़ी नहीं था। मजबूरन मुझे आपकी बेटी का इंतखाब करना पड़ा। सलाउद्दीन ने मुकम्मल तफसील से आगाह किया। उन्होंने अपने एक अजीज़ दोस्त के बेटे जो शहर में होता था उससे ये काम करवाया था, वरना उन्हें मोबाइल और इंटरनेट चलाने का तजर्बा नहीं था। उनके गाँव के नौजवान शहर जाकर तालीम हासिल करते थे और वही बस जाते। यही वजह थी उनके गांव की आबादी काफ़ी कम थी। 1 से 5वीं जमात तक स्कूल के लिए भी उस्ताद शहर से बुलाने पड़ते। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? एक मर्दाना मगर नरम आवाज़ उसकी समात से टकराई थी। चौंकर उसने दरवाजे की तरफ देखा। लंबा चौड़ा सावला सा नौजवान सीने से किताबें लगाए खड़ा उसको इजाज़त तलब नज़रों से तक रहा था। चेहरे पर मर्दाना वजाहत के साथ आंखों में बच्चों जैसी मासूमियत वाज़े नज़र आ रही थी। वो नासमझी से उसे तक रही थी। उस्तानी जी, मैं अंदर आ जाऊँ? आ जाओ। वो काफ़ी संजीदा नज़र आ रही थी। जी कहिए, क्या काम है आपको? काम तो मुझे कोई नहीं, मैं वहाँ बैठ जाऊँ। उस नौजवान ने उस तरफ इशारा किया जहाँ सब बच्चे बैठे थे।
دیکھیں میں بہت اچھی طرح جانتی ہوں کہ گاؤں کے لڑکے اکثر اپنے منورنجن کے لیے لڑکیوں کو تنگ کر کے حص اٹھاتے ہیں، لیکن میں ان میں سے نہیں۔ شہر سے آئی ہوں میں، میرے ساتھ کوئی فضول مذاق کرنے کی کوشش بھی نہیں کرنا، ورنہ وہ حال کروں گی کہ یاد رکھو گے۔ چلیں سیدھے کلاس سے باہر نکلیں۔ استانی جی میں تو پڑھنے آیا ہوں، میں آپ کو تنگ کرنے تھوڑی آیا ہوں۔ سامنے کھڑے نوجوان کا اس نے اوپر سے نیچے تک جائزہ لیا۔ وہ تقریباً 26-27 سال کا نوجوان تھا اور وہ اس وقت 5ویں جماعت میں کھڑے ہو کر یہ کہہ رہا تھا کہ وہ یہاں پڑھنے آیا ہے۔ دیکھو میرا وقت ضائع نہیں کرو، آج پہلا دن ہے میرا اسکول میں، تم مہربانی کرو کسی اور کے ساتھ یہ مذاق کرو جا کر۔ وہ کافی ضبط سے کام لے رہی تھی۔ بچوں استانی جی کو بتاؤ نا، یہ مجھے جماعت سے نکال رہی ہیں۔ اس نے بچوں سے التجا کی۔ استانی جی یہ بھولا اوئے تمیز سے۔ وہ بچہ ابھی کچھ بول ہی رہا تھا، اس نوجوان نے ٹوک دیا، ساتھ ایک گھوری سے بھی نوازا۔ استانی جی یہ سیم بھیا ہیں، ہمارے گاؤں کے سردار کے بیٹے، یہ بھی ہمارے ساتھ پڑھتے ہیں، آپ ان کو کلاس سے نہیں نکالیں۔ ایک دوسرے بچے نے روشن کو تفصیل سے آگاہ کیا۔ اسے یاد آیا کل کھانے کے درمیان سردار نے ذکر کیا تھا کہ ان کا بیٹا بھی اسکول میں پڑھتا ہے، لیکن اس کی ملاقات نہیں ہو پائی تھی کیونکہ وہ بیمار تھا اور اپنے کمرے میں آرام کر رہا تھا۔ وہ سمجھ رہی تھی چھوٹا بچہ ہوگا، مگر وہ اچھا خاصا جوان مرد تھا۔ خیر وہ کچھ کہہ تو نہیں سکتی تھی تو بات آگے بڑھائی۔ آپ تو گاؤں کے رہنے والے ہیں، نام انگریزوں جیسا ہے۔ وہ حیران ہوئی۔ ارے نہیں استانی جی، میرا نام تو سیماب صلاح الدین ہے، پیار سے سب سیم کہتے ہیں۔ سیماب لڑکیوں جیسا نام نہیں؟ استانی جی آپ مذاق بنا رہی ہیں میرے نام کا؟ وہ منہ پھلائے بولا۔ ارے نہیں مجھے ایسے لگا پوچھ لیا۔ روشن شرمندہ ہو گئی تھی۔ ہمارے گاؤں میں ایسے ہی نام ہوتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، جاؤ آپ بیٹھو جا کر۔ وہ سیاہ تختے کی طرف پشت کیے کھڑی ہو گئی۔ تو بچوں آج ہم تھوڑا ایک دوسرے کو جان لیں گے، تو میں سب سے پہلے اپنا تعارف کرواتی ہوں۔ میرا نام روشن آرا ہے، میں لاہور کی رہنے والی ہوں، میں نے 14 جماعت پڑھی ہے، یعنی BA کیا ہے۔ گھر میں بیٹھ کے بور ہو گئی تھی تو سوچا کچھ دن نئی نسل کا بھلا کر دوں۔ اب میں آپ کے سامنے ہوں آپ کی استانی کے روپ میں۔ استانی جی آپ نے ہمارے بارے میں اتنا سوچا، شکریہ آپ کا۔ میں بچوں کا بھلا کرنے آئی تھی، تم جیسوں کا نہیں۔ کیا مطلب میں اچھا نہیں کیا؟ کوئی مطلب نہیں، چلیں کھڑے ہو اپنا تعارف کروائیں۔ میرا نام سیماب صلاح الدین ہے، میں اس گاؤں کے سردار کا بیٹا ہوں اور میرا ابا حضور کے بعد میں سرداری سنبھالوں گا۔ اس لیے ابا حضور نے مجھے اسکول میں داخل کیا تاکہ مجھے شعور آ سکے اور میں بہتر فیصلے لے سکوں۔ میرے ابا حضور بھی 10 جماعتیں پڑھے ہیں اور میری اماں حضور۔ اچھا بس ہو گیا تعارف، آپ بیٹھ جائیں۔ چلیں بیٹا آپ اپنے بارے میں بتائیں۔ سب بچوں نے ایک ایک کر کے اپنا تعارف کروایا۔ سیماب ضرورت سے زیادہ بولتا تھا، اتنا تو روشن کو معلوم ہو گیا تھا، وہ کچھ ہی دیر میں اس سے اچھا خاصا زج کر چکا تھا۔ اس سے جو بھی سوال کرو وہ بہت تفصیلی جواب دیتا۔ اس کی باتوں سے روشن آرا کے سر میں درد شروع ہو گیا تھا۔ جیسے جیسے آج کا دن گزر چکا تھا، زیادہ تر وقت اس کا بچوں اسکول کے نظم و ضبط سمجھنے میں نکلا۔ گھر آتے ہی اس نے سب سے پہلے اپنی امی کو کال کی۔ السلام علیکم امی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہے میری بیٹی؟ کیسا دن گزرا آج کا؟ کسی قسم کی مشکل تو نہیں ہوئی؟ امی کیا ہو گیا، وقفہ تو نہیں؟ کیا کروں بیٹا، اکلوتی بیٹی ہو تم، میری فکر لگی ہی رہتی ہے تمہاری۔ امی آپ بے فکر ہو جائے، میری طرف سے یہاں سب بہت اچھے ہیں، ابو نے بتایا ہوگا نا یہاں کے سردار سے بھی مل کر گئے ہیں۔ ہاں بیٹا تمہارے ابو نے بتایا تھا، وہاں کے سردار نے بہت خاطر تواضع کی اور وہ خود بھی بہت اچھی شخصیت کے مالک تھے۔ بالکل۔ امی آپ بتائیں دوائیاں وقت پر لے رہی ہیں نا؟ ہاں بیٹا، کھانا بھول سکتی ہوں لیکن دوائیاں لینا نہیں۔ انہی دوائیوں کے سہارے تو چل رہا ہے میرا یہ کمزور وجود۔ جانے کتنی زندگی رہ گئی ہے میری، میں بس تمہیں جلد سے جلد اپنے گھر کا ہوتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ کہتے کہتے آپ دیدہ ہو گئی تھی۔ روشن آرا کی آنکھیں بھی نم ہوگی۔ امی ایسی باتیں نہیں کریں، ابھی آپ کو میری نہیں میرے بھائیوں اور پھر اپنے پوتا پوتی نواسا نواسیوں کی بھی شادی دیکھنی ہے۔ دونوں ماں بیٹیوں کی نہ ختم ہونے والی باتیں شروع ہو گئی تھی۔ اماں حضور کہاں ہو؟ وہ بھی اسکول سے لوٹا تھا اور آتے ہی گھر سر پر اٹھا لیا۔ آ گیا میرا بھولا؟ مرجان بیگم کچن سے نکل کر سیماب کا ماتھا چومتی بولی۔ اماں حضور بہت زوروں کی بھوک لگی ہے، کھانا دو۔ وہ بچوں کی طرح پیٹ پکڑ کر بولا۔ جا تو ہاتھ منہ دھو کر آ، میں لگواتی ہوں کھانا۔ کیسا گزرا آج کا دن؟ اور وہ جو شہری استانی آئی ہے کیسی ہے؟ سیماب ماں کے ہاتھ کے بنے لذیذ کھانے سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ ماں کی بات پر کھانے سے ہاتھ رو کر برا سا منہ بنایا۔ بہت نک چڑی ہیں، وہ مجھے بولنے نہیں دیتی، ٹوک دیتی ہیں۔ مرجان بیگم اپنے بیٹے کی زیادہ بولنے والی عادت سے بخوبی واقف تھی، وہ ہلکا سا مسکرا کر بولی۔
تو بیٹا اپنی بات کم لفظوں میں کہہ دیا کرو، پوری کہانی کیوں سنانے بیٹھ جاتے ہو؟ اب سب کا ضرب ہمارے جیسے تو نہیں ہوتا جو تمہارے مکمل قصے سنے۔ آپ کہنا کیا چاہ رہی ہیں، میں زیادہ بولتا ہوں؟ اس نے ناراضگی سے ماں کو دیکھا۔ نہیں، میرا بچہ تو بہت کم بولتا ہے، آپ میرا مذاق بنا رہی ہیں، جائیں، میں بات نہیں کرتا آپ سے۔ اچھا، میں مذاق کر رہی تھی، کھانا تو کھا۔ وہ دونوں ماں بیٹے ایسے ہی کرتے تھے، ایک دوسرے کے دوست بھی تو ایک دوسرے کے رازدار بھی۔ مرجان بیگم بہت نرم دل عورت تھی، مگر صرف ان کے لیے جو ان کے لیے عزیز ہیں، جیسے سیماب ان کی شادی کے 6 سال بعد پیدا ہوا تھا۔ اس کے بعد ان کی کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ وہ اپنے شوہر سے بھی زیادہ اپنے بیٹے سے محبت کرتی تھی، ان کا زیادہ تر وقت سیماب کے ساتھ ہی گزرتا۔ السلام علیکم استانی جی۔ کلاس میں داخل ہوتے ہی سب بچوں نے کھڑے ہو کر اسے سلام کیا۔ اس نے بھی مسکراتے ہوئے سلام کا جواب دیا اور بچوں کو بیٹھنے کا کہا۔ بچوں سب اپنی اپنی انگریزی کی کتاب کھولو۔ جی استانی جی۔ سارے بچے فوراً اس کا حکم بجا لائے۔ استانی جی مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے۔ ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا تھا سیماب صاحب کی موجودگی میں روشن آرا پڑھانا شروع کر دیں۔ بتاؤ کیا بتانا چاہتے ہو؟ وہ دانت پیستی بولی۔ وہ استانی جی مجھے نا انگریزی کے وہ بڑے بڑے جو لفظ ہوتے ہیں نا وہ بولنے نہیں آتے، جیسے ہوتا ہے نا اتنا مشکل الفاظ ہیں مجھے بولنا نہیں آتا۔ وہ آخر میں منہ بناتا خاموش ہو گیا۔ جیسے سرپرائز۔ وہ پہلے تو نہ سمجھی سے اسے تکنے لگی، پھر سمجھ آنے پر دانت پیستی گویا درست الفاظ سرپرائز ہوتا ہے۔ جی وہی تو کہہ رہا ہوں، مجھے نہیں پڑھنے آتے ایسے الفاظ۔ اور کیا کیا نہیں آتا وہ بھی آج ہی بتا دوں؟ استانی جی مجھ سے نا پہاڑے یاد نہیں ہوتے، اور اردو میں نا وہ جو ملا کر لکھتے ہیں نا لفظ جیسے سمجھداری، جو تم میں بالکل نہیں ہے۔ روشن نے دل میں کہا ایسے لفظ مجھے لکھنے نہیں آتے۔ سیماب صاحب آپ کو آتا کیا ہے؟ اور آپ 5ویں جماعت میں پہنچ کیسے گئے؟ میرے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ وہ ابا حضور نے میرا داخلہ ہی 5ویں جماعت میں کروایا ہے، اب میں نرسری میں چھوٹے بچوں کے ساتھ پڑھتا اچھا تھوڑی لگوں گا۔ اس کے حساب سے اس نے سمجھداری کی بات کی تھی، یہاں تو جیسے تمہارے ہم عمر پڑھتے ہیں۔ روشن آرا نے بڑی مشکل سے سیماب کی بے تکی باتوں کو ہضم کیا۔ آپ تو شہر سے آئی ہیں نا، مجھے اچھا والا پڑھنا سکھا دیں۔ وہ آنکھوں میں چمک لیے اس کی طرف دیکھتا بولا۔ روشن آرا کی بات کو وہ مکمل نظر انداز کر گیا۔ ٹھیک ہے سب سکھا دوں گی، بیٹھ جاؤ، اب آواز نہ ہے مجھے تمہاری۔ وہ اسے خاموش کروا کر بچوں کی طرف متوجہ ہوگی۔ سیماب بریک ٹائم ہے، تم بریک نہیں کرو گے؟ بریک ٹائم تھا، سارے بچے کلاس سے باہر نکلے مستیاں کر رہے تھے، کوئی گھر سے لایا کھانا کھا رہا تھا، تو کوئی وہاں اسکول کی ماسی سے چیزیں خرید رہا تھا، تو کوئی کھیل رہا تھا۔ لیکن سیماب خاموشی سے اپنی جماعت میں بیٹھا انگلش کی کتاب پکڑے سبق پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا جو کچھ دیر پہلے روشن آرا نے پڑھایا تھا۔ استانی جی میری اماں حضور نا مجھے ناشتے میں اصلی گھی کے 3 پراٹھے، مکھن اور 4 ابلے انڈے اور ایک بڑا والا دودھ کا کٹورا دیتی ہے، تو بتائیں اب مجھے کیسے بھوک لگے گی؟ روشن آرا تو اسے دیکھتی رہ گئی تھی، وہ شخص اتنا کچھ صبح صبح کیسے کھا سکتا تھا، جبکہ وہ خود بمشکل 2 گھونٹ چائے کے پیتی تھی۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی اس نے 2 پیٹیز منگوا کر کھائے تھے۔ کھانے میں کیا دیتی ہیں تمہاری اماں حضور تمہیں؟ روشن آرا نہ جانے کیوں سوال کر بیٹھی۔ 4 روٹیاں اصلی گھی کے بنے ہوئے، کوئی بھی 2 پکوان اور پیاز، کھیرا، ٹماٹر، گاجر کا سلاد، اور پھر آخر میں لسی کا بڑا والا کٹورا بھر کر پیتا ہوں میں۔ انسان ہو یا جن؟ 4 روٹیاں تمہاری اماں حضور جتنی بڑی روٹی بناتی ہیں اس میں تو ایک بندے کا پیٹ بھر جائے اور روٹی بھی بچ جائے گی۔ روشن آرا جب سردار صاحب کے گھر کھانا کھانے گئی تھی اس نے روٹیاں دیکھی تھی، وہ کافی بڑی تھی، اس سے تو ایک بھی پوری نہیں کھائی گئی تھی۔ میں انسان ہی ہوں، پہلے میں اتنا نہیں کھاتا تھا، کمزور بھی بہت تھا، میری اماں حضور مجھے ٹھوس کر کھلاتی تھی، پھر مجھے عادت پڑ گئی اتنا سارا کھانا کھانے کی۔ اف، اچھا اب اپنا پڑھو جو پڑھ رہے تھے۔ وہ گہرا سانس بھرتی بولی۔ مجھے آ نہیں رہا پڑھنا، کب سے کوشش کر رہا ہوں۔ وہ بے بسی سے گویا ہوا۔ اچھا یہاں آؤ میں پڑھاؤں۔ روشن آرا کو اس کی معصومیت پر ترس آ گیا۔ وہ پڑھنا چاہتا تھا، اس میں لگن تھی آگے پڑھنے کی، سیکھنے کی، جو روشن آرا سمجھ چکی تھی۔ اس نے خود سے عہد کیا تھا کہ وہ اسے ایک پڑھا لکھا کامیاب مرد بنانے کی پوری کوشش کرے گی۔ چلو پڑھو، جو لفظ پڑھنا نہیں آئے گا میں پڑھا دوں گی۔ ٹھیک ہے استانی جی۔ اس کی میز پر کتاب رکھ کر پڑھنا شروع ہو گیا۔ پاکستان فریڈم ڈے۔ ٹھیک ہے آگے پڑھو۔ 14 August is the Pakistan Freedom Day. It is a school holiday but آگے پڑھو۔ اس کے رکنے پر روشن آرا نے ٹوکا۔ یہ لفظ نہیں آ رہا۔ جب کوئی لفظ پڑھنا نہ آئے یا سمجھ نہ آئے تو اس کو توڑ توڑ کر پڑھا کرو۔ دیکھو یہ کیا لکھا ہے، یہ کیا بنا؟ ارلی۔ پورا لفظ کیا بنا؟ ارلی۔ جی استانی جی مجھے سمجھ میں آ گیا، اب آگے پڑھو۔ وہ سچ میں سمجھ چکا تھا اور خوش بھی نظر آ رہا تھا نیا لفظ سیکھنے پر۔ گڈ، پڑھو آگے۔
ارلی ان دا استانی جی آپ نہیں بتانا، میں خود پڑھوں گا۔ روشن آرا کو منہ کھولتا دیکھ کر فوراً بولا اوکے پڑھو۔ مارننگ، ایسے ہی ہے نا، میں نے صحیح پڑھا ہے نا؟ وہ خوشی سے چہکا۔ روشن آرا کو وہ مسکراتا ہوا بالکل بچوں جیسا لگا تھا، لیکن اس نے لفظ غلط پڑھا تھا۔ کیا پڑھا تھا پھر؟ مارننگ۔ وہ یکدم اداس ہو گیا۔ روشن آرا کو اس کی اداسی ذرا نہیں بھائی۔ سیما آپ تم اداس نہیں ہو، تم کوشش تو کر رہے ہو نا، سیکھ جاؤ گے۔ جو کوشش کرتے ہیں وہ اپنی منزل تک ضرور پہنچتے ہیں، تم کوشش کرتے رہو گے تو جلدی پڑھنا سیکھ جاؤ گے۔ ٹھیک ہے استانی جی، میں کبھی ہار نہیں مانوں گا، کوشش کرتا رہوں گا اور جلدی سب سیکھ جاؤں گا۔ اور آپ بھی تو ہیں، آپ میرا ساتھ دیں گی نا؟ کیوں نہیں، میں جب تک یہاں ہوں تمہیں پڑھاؤں گی۔ شکریہ استانی جی، آپ بہت اچھی ہیں۔ وہ مدھم سا مسکرائی۔ آ گیا میرا شیر بیٹا؟ جی ابا حضور، آپ کو معلوم ہے آج میں نے انگریزی پڑھنی سیکھی۔ وہ نئی استانی جی ہیں نا، اتنا اچھا پڑھاتی ہیں، مجھے سب آسانی سے سمجھ آ جاتا ہے۔ واہ، پھر تو میرا بیٹا جلدی سب کچھ سیکھ جائے گا۔ جی پھر مجھے سب بھولا بھولا نہیں کہیں گے؟ ہاں ہاں کیوں نہیں، چلو اب بہت باتیں ہو گئی، کھانا کھاؤ چل کر۔ سردار جی آپ بھی آ جائیں۔ وہ دونوں مسکراتے ہوئے مرجان بیگم کے ہم قدم ہوئے تھے۔ استانی جی آپ سویرے سویرے یہاں کیا کر رہی ہیں؟ کچھ نہیں، بس ایسی ہی سیر کرنے نکلی تھی۔ وہ آج جلدی اٹھ گئی تھی تو چہل قدمی کے ارادے سے گھر سے نکل آئی، لیکن کچھ قدم چلنے کے بعد ہی اسے سیماب مل گیا۔ استانی جی برا نہیں ماننا، ہمارے یہاں عورتیں ایسے بلا جواز باہر نہیں نکلتی، اگر کسی نے آپ کو یہاں دیکھ لیا تو ابھی جرگا بیٹھ جائے گا۔ آپ گھر جائیں۔ دیکھو سیماب، میں تمہارے گاؤں کی نہیں ہوں، شہر سے آئی ہوں، اپنی مرضی کی مالک ہوں، جو میرا دل چاہے گا میں وہی کروں گی، سمجھے تم؟ جاؤ اب یہاں سے۔ اسے سیماب کی بات ایک آنکھ نہیں پائی تھی، وہ ذہنی سکون کے لیے گھر سے باہر نکلی تھی، سیماب نے اس کا سکون ہی غارت کر دیا تھا۔ استانی جی میں آپ کی بھلائی کے لیے کہہ رہا ہوں، گھر جائیں، اس سے پہلے کوئی آپ کو دیکھ لے۔ سیماب نے التجا کی۔ تم دیہاتی لوگ کبھی عورت کو اس کی مرضی سے جینے نہیں دیتے ہو، ہر وقت اس پر اپنی مرضیاں تھوپتے ہو، ظالم ہو تم لوگ۔ اگر عورت کو پردہ کروانا نہ محرم کی نظروں سے محفوظ رکھنے کے لیے گھر میں رکھنا ظلم ہے تو ہاں ہم ہیں دیہاتی اور ظالم بھی۔ کم سے کم ہمارے اس عمل سے زنا عام تو نہیں ہو رہا، ہماری عورتوں کی عزتیں محفوظ ہیں۔ ہم دیہاتی اور ظالمی اچھے، اپنی عزت کی ذرا بھی پرواہ ہے تو جن قدموں سے آئی تھی اسی قدموں سے واپس لوٹ رہے ہیں۔ روشن آرا کی زبان گنگ ہو گئی تھی، سیماب کو وہ جتنا بھولا اور بے وقوف سمجھ رہی تھی وہ اتنا تھا نہیں۔ وہ بنا کچھ بولے گھر لوٹ گئی۔ سیماب سنجیدہ تیور لیے اپنے گھر کو نکل گیا۔ بچوں آج میں آپ کو کچھ الفاظ دوں گی، آپ مجھے جملے بنا کر دکھانا، اس سے مجھے معلوم ہو جائے گا آپ لوگ اردو میں کتنے اچھے ہو۔ اسکول، گھر، وقت، اسلام آباد۔ سب یہ الفاظ اپنی کاپیوں میں لکھیں اور جلدی سے مجھے اچھے اچھے جملے بنا کر دکھائیں۔ شاباش۔ وہ بچوں کو ہدایت دیتی اپنی کرسی پہ بیٹھ کر میز پر اردو کی کتاب رکھ کر اس کا مطالعہ کرنے لگی۔ آج سیماب سے اس کی کسی قسم کی بات چیت نہیں ہوئی تھی۔ صبح والے واقعے کے بعد دونوں کے درمیان اجنبیت کی دیوار حائل ہو گئی تھی۔ استانی جی میں نے جملے بنا لیے۔ واہ ٹیپو، تم نے تو بڑی جلدی جملے بنا لیے۔ وہ مسکراتی ہوئی اس کے ہاتھ سے کاپی لے کر جملے دیکھنے لگی۔ جیسے جیسے وہ جملے پڑھتی جا رہی تھی اس کے ماتھے پہ بل نمایاں ہونے لگے۔ یہ جملے بنائے، مذاق کیے تم نے؟ اس نے کاپی کھینچ کر ٹیپو کے سر پر ماری تھی۔ اسکول میں میرا دل نہیں لگتا، گھر مجھے قید خانہ لگتا ہے، وقت میرا خراب چل رہا ہے، اسلام آباد میں میری کام پہ ٹانگ جاتی ہیں۔ ایسے بنتے ہیں جملے، اپنے ذاتی خیالات نہیں لکھنے، اس میں جملے بنانے ہیں۔ جاؤ واپس اپنی جگہ پر درست جملے بنا کر لاؤ۔ استانی جی میں نے جملے بنا لیے۔ وہ کتاب پر جھکی تھی، نرم مردانہ آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ ایک کاپی بھی اس کے سامنے رکھی گئی تھی، قابل قبول لکھائی کے ساتھ۔ خستہ حال صفحہ اس سے منہ چڑھا رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا کئی بار لکھ کر مٹایا گیا ہو۔ اس نے کاپی ہاتھ میں لیے نظر ثانی کی تو اس کا دماغ گھوم گیا۔ جملے کچھ یوں تھے: میرا اسکول میں بہت دل لگتا ہے، گھر مجھے قید خانہ نہیں لگتا، وقت میرا اچھا چل رہا ہے، اسلام آباد میں میری کام پہ نہیں ٹانگتی۔ سیماب، اس سے پہلے میں خود پر کنٹرول کھو بیٹھوں اپنی کاپی اٹھا کر کلاس کے باہر جا کر کھڑے ہو جاؤ، درست جملے بنا کر لاؤ۔ جب بٹھاؤں گی کلاس میں تم لوگوں نے تو پڑھائی کو مذاق سمجھ رکھا ہے۔ ٹیپو کو تو نہیں نکالا آپ نے کلاس سے باہر، مجھے کیوں نکال رہی ہیں؟ وہ نہ بدتمیزی کر رہا تھا نہ کر دکھا رہا تھا، بس جاننا چاہ رہا تھا ٹیپو کو نہیں نکالا اور اس کو کیوں نکال رہی ہیں، یا پھر وہ صبح والی بحث کا بدلہ لے رہی ہے اس سے۔ ٹیپو نے جملے صحیح بنائے تھے یا غلط، مگر اپنے دماغ سے بنائے تھے، اور تم نے ٹیپو کے ہی جملوں میں ذرا سی تبدیلی کر کے لکھ لیے، اس لیے کلاس سے باہر نکال رہی ہو۔ روشن آرا کا جواب سن کر وہ خاموشی سے کلاس سے باہر نکل گیا۔ ہاں، ہر وقت ڈانٹتی رہتی ہیں، سردی میں باہر کھڑا کر دیا۔ مجھے سب معلوم ہے، صبح والا بدلہ لے رہی ہیں۔ وہ کلاس سے باہر کھڑا مسلسل بڑبڑا رہا تھا، کچھ باتوں میں وہ ابھی بھی بچوں جیسا تھا۔ کل تک جو استانی جی اس کو اچھی لگ رہی تھی آج وہی بری بن گئی تھی۔
کیسا گزرا آج کا دن میرے بیٹے کا؟ اماں حضور، آج استانی جی نے مجھے جماعت سے باہر کھڑا کر دیا تھا۔ کیا؟ میرے پیارے بیٹے نے کیا کیا تھا ایسا جو استانی نے باہر نکال دیا جماعت سے؟ وہ حیرت سے گویا ہوئی۔ مرجان بیگم کا پوچھنا تھا کہ سماعت شروع ہو چکا تھا۔ پورا قصہ سنانے کے بعد بھی اس کی چلتی زبان کو آرام نہیں آیا تھا۔ کبھی استانی کی برائی کرتا تو کبھی اس کے پڑھانے کے مختلف طریقوں کی تعریف کرتا۔